الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح اللہ کے نام کو اوپر پڑھیں گے اس لیے کہ اس سے پہلے پیش ہے اذا جاء نصر اللہ والفتح یہ مد متصل ہے اسے کم از کم تین الف کے بقدر اسے کھینچیں گے آگے فتح ہا کی آواز بالکل ظاہر ہونی چاہیے فتح کیسے فتح اذا جاء نصر اللہ والفتح پھر بولیے اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا سيدخلون في دين الله أفواجا ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا في دين الله أفواجا اللہ کے نام کو باریک پڑھیں گے کیوں اس سے پہلے کی زیر ہے ماشاءاللہ ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح فسبح بحمد ربك بحمد ربك واستغفر واستغفر را باریک را سے پہلے زیر ہے را ساکنا سے پہلے کیا ہے زیر ہے واستغفر فسبح بحمد ربك واستغفر حاكي آواز بالکل صاف کریں گے فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا